بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ناظرین، کیا آپ بھی پریشان ہیں کہ ہمارے پاس رزق کی کمی ہے، یا آپ کے پاس رزق ہے پر اس میں برکت نہیں ہے؟ جیسے ہی رزق آتا ہے کہاں چلا جاتا ہے پتہ ہی نہیں چلتا، تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. آج میں آپ کے لیے لے کر حاضر ہوا ہوں ایک ایسی دعا جس سے نہ صرف گھر میں رزق آئے گا بلکہ رزق میں برکت بھی ہوگی اور رزق بارش کی طرح برسے گا. تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے، اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو براہ مہربانی چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ایسی مزید ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں. اگر آپ رزق کی تنگی سے تنگ آ چکے ہیں تو یہ دعا آپ کے لیے بہت فائدہ مند رہے گی. تو چلیے ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اس دعا کو کیسے پڑھنا ہے تاکہ اس کے اچھے اثرات آپ پر نمایاں ہوں اور جلد اثر انداز ہوں. اس دعا کو ہر ماہ ہجری کیلنڈر کے مطابق، مطلب کہ اسلامی مہینوں کے مطابق، ہر مہینے کے شروع کے ہفتے میں کسی بھی دن یا کسی بھی وقت 100 مرتبہ اس دعا کا ورد کریں. اس دعا سے پہلے اول و آخر 3-3 مرتبہ درود شریف پڑھیں، کیونکہ درود شریف وہ واحد عبادت ہے جس کو کسی بھی دعا کے ساتھ پڑھا جائے تو وہ دعا رد نہیں ہوتی. اس دعا کو 40 دن لگاتار پڑھنا ہے. اس دعا کو ریگولر پڑھنے سے آپ کے رزق میں اضافہ ہونا شروع ہو جائے گا، رزق کی تنگی کا خاتمہ ہوگا اور آپ کی تنگ دستی دور ہو جائے گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله سبحان الله والحمد لله واستغفر والظاهر والباطن يحيي ويميت وهو حي لا يموت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. یہ دعا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے رزق کی کشادگی کے لیے بڑی عاجزی اور انکساری کے ساتھ رب کے حضور مانگی تھی، جو کہ رب نے دعا یہ قبول فرمائی. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء مائدة من السماء وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت
أنت خير الرازقين.